أولى يسلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی اے عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہر داسرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بے مثال نہ ملے. مولا یسل لی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وسكل محمد سيد الكونين وسكلين والفريقين من عرب ومن أجم. وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہدی محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عين. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سلام ان پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی. سلام ان پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام ان پر کہ جس کا گھر تھا چاندی کا نہ سونا تھا. سلام ان پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا. سلام آمنہ کے لال لالیے محبوب زبانے. سلام فخر عالم بادشاہ انس و جان پر محمد مصطفیٰ.